KBN एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेर इंसराम फ़ातिमा उर्दू प्राइमरी स्कूल किराड़पुरा औरंगाबाद की जानिब से ऑनलाइन तदरीस। मज़मून उर्दू बाल भारती जमात हफ्तुम सबक नंबर 4 बूढ़ी काकी मुसन्निफ़ प्रेमचंद। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मौलमा फ़रज़ाना बेगम ऑनलाइन तर्ज़ तालीम में आप तमाम का इस्तक़बाल करती हूँ। आइए आज हम सबक नंबर 4 बूढ़ी काकी के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। इस सबक के मुसन्निफ़ प्रेमचंद है। तो आइए पहली बात देखते हैं। बूढ़े वालिदैन और दूसरे बुज़ुर्गों की इज़्ज़त और उनकी खिदमत करना इंसानी अखलाक में बहुत अहमियत रखता है। हर मज़हब की तालीम में ये सबक दिया गया है कि माँ बाप का ख़याल रखना औलाद का फ़र्ज़ है। ख़ास तौर पर जब उनकी उम्र ज़्यादा हो जाए तो उनकी खिदमत और सेहत की तरफ औलाद को ध्यान देना चाहिए। एक दफ़ा एक नौजवान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि मेरे वालिद हमेशा मुझसे कुछ न कुछ मांगते रहते हैं, क्या यह मुनासिब है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके वालिद को बुलाकर उसकी शिकायत से आगाह किया। बूढ़ा बाप ये सुनकर रोने लगा। उसने कहा कि मैंने अपने बेटे को पाल पोस कर बड़ा किया और जो कुछ मेरे पास था सब उसकी परवरिश पर खर्च कर दिया। अब मैं बूढ़ा और कमज़ोर हो गया हूँ और कमाने के लायक नहीं, तो ये मेरी ज़रूरियात पूरी करने से इनकार करता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूढ़े की बात सुनकर आप दीदा हो गए और नौजवान से फरमाया, ऐ नौजवान सुन, तू और तेरा माल सब कुछ तेरे वालिद की मिल्कियत है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजवान को नसीहत की कि अपने बूढ़े वालिद की खिदमत करता रहे। दर्ज झेल कहानी में भी बुज़ुर्गों से हुस्न सुलूक का तज़किरा किया गया है। आइए अब जान पहचान के तहत मुसन्निफ़ प्रेमचंद के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। प्रेमचंद का असल नाम धनपत राय था। पहले वो नवाब राय के नाम से कहानियाँ लिखते थे, बाद में प्रेमचंद के नाम से लिखने लगे। वो 1880 ईस्वी में बनारस के एक गांव लम्ही में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम उन्होंने गांव में हासिल की, बाद में प्राइमरी स्कूल में मुदर्रिस हुए। उन्हें बचपन से लिखने का शौक़ था। 1908 ईस्वी में उनकी कहानियों का पहला मजमुआ सोज़े वतन के नाम से शाये हुआ, जिस पर अंग्रेज़ी हुकूमत ने पाबंदी आयद कर दी थी। 1921 ईस्वी में उन्होंने सरकारी मुलाजिमत से इस्तीफ़ा देकर अदब और सहाफ़त को अपना पेशा बना लिया। प्रेमचंद ने अपने अफ़सानों और नावलों के ज़रिए वतन दोस्ती, समाजी इस्लाह और कौमी यकजहती को फ़रोग़ दिया। प्रेमचंद पहले अफ़साना निगार हैं जिन्होंने अवामी ज़िंदगी को अपना ख़ास मौजू बनाया और उर्दू अदब को समाजी हकीकत से रोशनास कराया। और अफ़साना निगारी में प्रेमचंद ने बड़ा नाम पैदा किया। उनकी सबसे पहली कहानी दुनिया का सबसे अनमोल रतन है और आखिरी कहानी कफ़न है। किसानों के जज्बात और देहाती ज़िंदगी के सच्चे वाक़यात उनके यहाँ बड़ी कसरत से मिलते हैं। प्रेमचंद के सारे किरदार मिसाली होते हैं। इनके किरदार जीती जागती तस्वीरें हैं। उर्दू नावल निगारी और अफ़साना निगारी दोनों हैसियतों से प्रेमचंद का रुतबा बहुत बुलंद है। उन्होंने तकरीबन 300 अफ़साने लिखे। गौदान, मैदान अमल, चौगान हस्ती, बाज़ार हुस्न, पर्दे मजाज वगैरह उनके मशहूर नावल हैं। 8 अक्टूबर 1936 ईस्वी को बनारस में उनका इंतकाल हुआ। बूढ़ी काकी हिस्से अव्वल। आइए अब सबक की तरफ बढ़ते हैं। बुढ़ापा अक्सर बचपन का दौरे सानी हुआ करता है, यानी बुढ़ापा भी बचपन की तरह होता है। बूढ़ी काकी में जायक़े के सिवा कोई हिस्स बाकी न थी। आँखें, हाथ, पैर सब जवाब दे चुके थे। ज़मीन पर पड़ी रहती और जब घर वाले कोई बात उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ करते, खाने का वक्त टल जाता या मिक़दार काफ़ी ना होती या बाज़ार से कोई चीज़ आती और उन्हें ना मिलती तो रोने लगती थी। उनके शौहर को मरे हुए एक ज़माना गुज़र गया था। 7 बेटे जवान होकर दाग दे गए थे, यानी उनका इंतकाल हो गया था और अब एक भतीजे के सिवा दुनिया में उनका कोई ना था। इसी भतीजे के नाम उन्होंने सारी जायदाद लिख दी थी। उन हज़रत ने लिखाते वक्त तो खूब लंबे चौड़े वादे किए थे, लेकिन वो वादे दलालों के सब्ज़ बाग थे। अगरचे इस जायदाद की सालाना आमदनी 150-200 रुपये से कम न थी,
لیکن بوڑھی کاکی کو پیٹ بھر روکھا دانا بھی مشکل سے ملتا تھا۔ بدھ رام کو کبھی کبھی اپنی بے انصافی کا احساس ہوتا۔ وہ سوچتے کہ اس جائیداد کی بدولت میں اس وقت بھلا آدمی بنا بیٹھا ہوں، اور اگر زبانی تشفی سے صورتحال میں کچھ اصلاح ہو سکتی تو انہیں مطلق دریغ نہ ہوتا، لیکن مزید خرچ کا خوف ان کی نیکی کو دبائے رکھتا تھا۔ اس کے برعکس اگر دروازے پر کوئی بھلا مانوس بیٹھا ہوتا اور بوڑھی کاکی اپنا نغمہ بے ہنگام شروع کر دیتی، یعنی غیر ضروری باتیں کرتی، تو وہ آگ ہو جاتے تھے، یعنی بہت زیادہ غصے میں آتے تھے اور گھر میں آ کر انہیں ڈانٹتے تھے۔ لڑکے والد کا یہ رنگ دیکھ کر بوڑھی کاکی کو اور بھی دکھ کرتے، یعنی ستاتے اور پریشان کرتے تھے۔ سارے گھر میں اگر کسی کو کاکی سے محبت تھی تو وہ بدھ رام کی چھوٹی لڑکی لاڈلی تھی۔ لاڈلی اپنے دونوں بھائیوں کے خوف سے اپنے حصے کی مٹھائی یا چبینہ بوڑھی کاکی کے پاس بیٹھ کر کھایا کرتی تھی۔ رات کا وقت تھا، بدھ رام کے دروازے پر شہنائی بج رہی تھی۔ آج بدھ رام کے بڑے لڑکے سکھرام کا تلک آیا تھا، یعنی رشتہ پکا ہوا تھا۔ یہ اسی کا جشن ہے۔ گھر میں مستورات گا رہی تھی۔ روپا مہمانوں کی دعوت کا سامان کرنے میں مصروف تھی۔ بھٹیوں پر کڑھاؤ چڑھے ہوئے تھے، ایک میں پوریاں کچوریاں نکل رہی تھی، دوسرے میں سموسے۔ ایک بڑے ہنڈے میں مسالے دار ترکاری پک رہی تھی۔ گھی اور مسالے کی اشتہا انگیز، یعنی بھوک بڑھانے والی خوشبو چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی۔ بوڑھی کاکی اپنی اندھیری کوٹری میں بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ لذت آمیز خوشبو انہیں بے تاب کر رہی تھی۔ ان کی چشم خیال میں، یعنی تصور میں، پوریوں کی تصویر ناچنے لگی۔ خوب لال لال پھولی پھولی نرم نرم ہوں گی۔ ایک پوری ملتی تو ذرا ہاتھ میں لے کر دیکھتی، کیوں نہ چل کر کڑھاؤ کے سامنے ہی بیٹھوں۔ اس طرح فیصلہ کر کے بوڑھی کاکی اکڑو بیٹھ کر ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی بمشکل تمام چوکھٹ سے اتری اور دھیرے دھیرے رینگتی ہوئی کڑھاؤ کے پاس جا بیٹھی۔ روپا اس وقت سراسیمگی کی حالت میں، یعنی گھبراہٹ اور پریشانی کی حالت میں تھی۔ کبھی اس کمرے میں جاتی، کبھی اس کمرے میں، کبھی کڑھاؤ کے پاس، کبھی کوٹھے پر۔ بیچاری اکیلی عورت چاروں طرف دوڑتے دوڑتے حیران ہو رہی تھی۔ جھنجھلاتی تھی، کڑتی تھی، پر غصہ باہر نکلنے کا موقع نہ پاتا تھا۔ اسی کشمکش کے عالم میں اس نے بوڑھی کاکی کو کڑھاؤ کے پاس بیٹھے دیکھا تو جل گئی، یعنی ناراض ہو گئی۔ غصہ نہ رک سکا۔ جیسے مینڈک کیچوے پر جھپٹتا ہے، اسی طرح وہ بوڑھی کاکی پر جھپٹی اور انہیں دونوں ہاتھوں سے جھنجھوڑ کر بولی، ایسے پیٹ میں آگ لگے، پیٹ ہے کہ آگ کا کنڈ، کوٹری میں بیٹھتے کیا دم گھٹتا تھا؟ ابھی مہمانوں نے نہیں کھایا، دیوتاؤں کا بھوگ تک نہیں لگا، تب تک صبر نہ ہو سکا؟ آ کر چھاتی پر سوار ہو گئی۔ بھلا چاہتی ہو تو جا کر کوٹری میں بیٹھو، جب گھر کے لوگ لگیں گے تو تمہیں بھی ملے گا۔ تم کوئی دیوی نہیں ہو کہ چاہے کسی کے منہ میں پانی تک نہ جائے، لیکن پہلے تمہاری پوجا کریں۔ بوڑھی کاکی نے سر نہ اٹھایا، نہ روئی نہ بولی، چپ چاپ رینگتی ہوئی وہاں سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ صدمہ ایسا سخت تھا کہ دل و دماغ کی ساری قوتیں اس طرف رجوع ہو گئی تھی۔ کھانا تیار ہو گیا، آنگن میں پتل پڑ گئے، یعنی پتوں سے بنی ہوئی تھالی لگائی گئی۔ مہمان کھانے لگے۔ بوڑھی کاکی اپنی کوٹری میں جا کر پچھتا رہی تھی کہ کہاں سے کہاں گئی۔ انہیں روپا پر غصہ نہیں تھا، اپنی عجلت پر افسوس تھا۔ سچ تو ہے، جب تک مہمان نہ کھا چکیں گے، گھر والے کیسے کھائیں گے؟ مجھ سے اتنی دیر بھی نہ رہا گیا، اب جب تک کوئی بلانے نہ آئے گا نہ جاؤں گی۔ دل میں یہ فیصلہ کر کے وہ خاموشی سے بلاوے کا انتظار کرنے لگیں۔ انہیں ایک ایک لمحہ ایک ایک گھنٹہ معلوم ہوتا تھا۔ اب پتل بجھ گئے ہوں گے، معلوم ہوتا ہے لوگ کھانے پر بیٹھ گئے۔ پھر انہیں لگا کہ بہت دیر ہو گئی ہے، کیا اتنی دیر تک لوگ کھا ہی رہے ہوں گے؟ کسی کی بول چال سنائی نہیں دیتی۔ ضرور لوگ کھا پی کے چلے گئے، مجھے کوئی بلانے نہیں آیا۔ روپا چڑ گئی ہے، کیا جانے کہ نہ بلائے۔ سوچتی ہوں کہ آپ ہی آئیں گی، کوئی مہمان نہیں کہ بلا کر لاؤں۔ بوڑھی کاکی چلنے کے لیے تیار ہوئی۔ انہوں نے دل میں طرح طرح کے منصوبے باندھے۔ پہلے ترکاری سے پوریاں کھاؤں گی،
پھر دہی اور شکر سے۔ کچوریاں رائتے کے ساتھ مزیدار معلوم ہوں گی، چاہے کوئی برا مانے یا بھلا، میں تو مانگ مانگ کر کھاؤں گی۔ بوڑھی کاکی اکڑو بیٹھ کر ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی آنگن میں آئی۔ مہمانوں کی جماعت ابھی بیٹھی ہوئی تھی، وہ رینگتی ہوئی ان کے بیچ میں جا پہنچی۔ کئی آدمی چونک کر اٹھ کھڑے ہوئے، آوازیں آئیں، ارے یہ کون بڑھیا ہے؟ پنڈت بدھ رام کاکی کو دیکھتے ہی غصے سے تلملا گئے۔ پوریوں کا تھال لیے کھڑے تھے، تھال کو زمین پر پٹک دیا اور جس طرح بے رحم ساہوکار اپنے کسی مفرور آسامی کو دیکھتے ہی جھپٹ کر اس کا ٹیٹوا لیتا ہے یعنی گلا پکڑ لیتا ہے، اسی طرح لپک کر انہوں نے بوڑھی کاکی کے دونوں شانے پکڑ لیے اور گھسیٹتے ہوئے لا کر اندھیری کوٹری میں دھم سے گرا دیا۔ پیارے بچوں، اب اس کے آگے کے سبق کی معلومات ہم اگلی ویڈیو میں حاصل کریں گے۔